20 मार्च सन 1739 ईस्वी दिल्ली के मोहल्ला हौज़ काजी की सुनहरी मस्जिद का मंज़र। ये मस्जिद रोशन अल दौला की मस्जिद भी कहलाती है। मस्जिद की सीढ़ियों पर एक सिपहसालार नंगी तलवार हाथ में लिए बैठा है। इसके गिर्द मुहाफ़िज़ीन का दस्ता इस बात की अलामत है कि ये सिपहसालार इन अफवाज का सरबराह है जो गुज़िश्ता 9 घंटों से दिल्ली में कत्लो गारतगरी और लूट मार में मसरूफ़ हैं। इन 9 घंटों में दिल्ली में 1 लाख से ज़ायद बेगुनाह अफराद कत्ल किए गए हैं। गली कूचों में लाशों के ढेर जमा हो चुके हैं। शुरफाए दिल्ली के घरों के दरवाजे खुले पड़े हैं और हमला आवर अफवाज के सिपाही इन घरों के बासियों पर तशद्दुद करके पोशीदा मालो दौलत निकलवा रहे हैं। दिल्ली के खूबसूरत मकानात धड़ाधड़ जल रहे हैं। हमला आवर सिपाही पूरे मोहल्ले लूट मार के बाद नजरे आतिश कर रहे हैं। मर्द औरत और जवान बूढ़े का फ़र्क किए बग़ैर कत्लो गारतगिरी की जा रही है। दिल्ली वालों ने भला ऐसी क़यामत कब देखी थी। इस कत्ले आम ने 300 साल पुरानी अमीर तैमूर की दिल्ली पर यलगार को भी शर्मा दिया है। अब मजबूर होकर बादशाह दिल्ली ने निज़ामुल मुल्क आसिफ जा को रोशन अल दौला की मस्जिद भेजा है और निज़ामुल मुल्क हमला आवर से दिल्ली वालों के लिए जान बख्शी तलब करते हैं। आखिरकार हमला आवर सिपहसालार तलवार न्याम में डाल लेता है और ये इशारा है कि कत्लो गारतगिरी बंद कर दी जाए। ये सिपहसालार ईरानी बादशाह नादिर शाह अफशार है जिसे तारीख़ में नादिर कली बेग भी कहा गया है और ये आज दिल्ली वालों पर क़यामत बन कर टूटा है। गुज़िश्ता माह 24 फरवरी 1739 सने ईस्वी को दिल्ली से 100 किलोमीटर दूर करनाल के मैदान में मुग़ल लश्कर नादिर शाह के हाथों शिकस्त फाज से दो चार हो गया था और मुग़ल बादशाह मोहम्मद शाह रंगीला को नादिर शाह ने इस मार्के में गिरफ़्तार कर लिया था। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारा चैनल इल्म की लाइब्रेरी को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे फ़ौरन सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक फ़ौरन पहुंच जाए। दिल्ली में शायद कोई सोच भी नहीं सकता था कि मुग़ल फ़ौज का ये हाल भी हो सकता है। सिर्फ 32 साल पहले मुग़ल ताजदार औरंगज़ेब आलमगीर की वफ़ात का वाक़या पेश आया था जिसने तकरीबन 50 साल कंधार और काबुल से लेकर दिल्ली और लाहौर तक जाहो जलाल के साथ हुकूमत की थी। आलमगीर ने अपनी बेशतर ज़िंदगी मैदान जंग में गुजारी थी और अपने दौरे हुकूमत में मरहटों और सिखों की योरिश पर बड़ी कामयाबी से काबू पा लिया था। आज इसकी वफ़ात के सिर्फ 32 साल बाद ईरान से नादिर शाह ईरानी लूट मार करता चला आ रहा था और दिल्ली के लाल किले तक इसे रोकने वाला कोई न था। 1707 सने ईस्वी में औरंगज़ेब आलमगीर की वफ़ात के बाद से 1719 सने ईस्वी में मोहम्मद शाह रंगीला की तख्त नशीनी तक 12 साल के वक्फे के दौरान मुग़ल तख्त पर 6 हुक्मरान मसनद नशीन हुए। यानी 12 साल में मुग़ल सल्तनत के 6 हुक्मरान आलमगीर की वफ़ात के बाद ज़वाल हुकूमत की ये वाज़ेह निशानी थी। बहरहाल 1719 सने ईस्वी में दिल्ली की मुग़ल सल्तनत पर मोहम्मद नसीरुद्दीन शाह रोशन अख्तर बहादुर तख्त नशीन हुई जो तारीख़ में अपनी तबीयत की जोलानी और रंगीनी के सबब मोहम्मद शाह रंगीला के नाम से जाने जाते हैं। मोहम्मद शाह रंगीला रक़्स व सुरूर की महफ़िल का दिल दादा था
اور شمشیر و سنان اس کے بس کا روگ نہیں تھا۔ کوکی نام کی ایک کنیز اس کے مزاج پر اس قدر حاوی ہو گئی تھی کہ مغلیہ دربار کے سرکاری امور باقاعدہ اس کی مہر سے انجام پانے لگے۔ اپنے اس مزاج کے باعث محمد شاہ عوام میں رنگیلا بادشاہ کے نام سے مشہور ہو گیا۔ وہ تمام فتنے جو ہندوستان بھر میں اورنگزیب عالمگیر نے بزور طاقت دبائے ہوئے تھے، پنجاب کے سکھ، شمال کے افغان اور مراٹھے طاقتور ہو گئے۔ درباری امرا میں ایرانی اور ترک تعصب نظر آنے لگا۔ مختصر یہ کہ محمد شاہ رنگیلا کے دور میں مغل سلطنت کی تباہی کے تمام عناصر مرکز دہلی میں یکجا ہو چکے تھے کہ ایسے میں ایران سے نادر شاہ ایرانی کی فتوحات کی خبریں آنے لگیں۔ نادر شاہ ایران کی سلطنت افشار کا بانی تھا اور اس کا مکمل نام نادر قلی بیگ تھا، جو حکمران بننے کے بعد نادر شاہ افشار یا نادر شاہ رہ گیا۔ آکسفورڈ ہسٹری آف انڈیا کے مطابق 1736 سنہ عیسوی میں ایران کی صفوی بادشاہت کا خاتمہ کر کے نادر شاہ ایران کا بادشاہ بن گیا۔ اسی دوران نادر شاہ کے مخالف امراء میں سے کچھ نے کابل میں سلطنت مغلیہ میں پناہ لے لی۔ نادر شاہ نے دہلی میں محمد شاہ کے دربار میں اپنا ایلچی بھیجا اور مطالبہ کیا کہ ان امراء کو کابل سے بے دخل کیا جائے۔ دوران سفر ایلچی کو ڈاکوؤں نے لوٹ لیا اور جب وہ دہلی پہنچا تو اس کی حالت نہایت خستہ تھی۔ مرتضی احمد خان تاریخ عالم میں لکھتے ہیں کہ جب نادر شاہ کا ایلچی محمد شاہ رنگیلا کے پاس پہنچا تو شہنشاہ ہند شوق فرما رہے تھے اور حالت نشہ میں ہی انہوں نے نادر شاہ کے خط کو دفتر بے معنی قرار دے کر مائے ناب کے پیالے میں ڈبو دیا۔ دوسری طرف نادر شاہ نے قندھار پر قبضہ کر لیا اور اپنے خط کا جواب نہ ملنے پر دوبارہ ایلچی بھیجا۔ اس دفعہ بھی نادر شاہ کے خط کا مغل دربار میں کوئی جواب نہ دیا گیا۔ مغل دربار کے اس سلوک کی وجہ سے نادر شاہ کو مغل سرحدیں عبور کرنے کا جواز مل گیا اور وہ کابل پر حملہ آور ہو گیا۔ کابل باقاعدہ مغل سلطنت کا حصہ تھا اور وہ نادر شاہ کے ہاتھوں فتح ہو کر ایرانی سلطنت میں شامل ہو گیا۔ کابل کے بعد نادر شاہ نے جلال آباد فتح کیا اور بر صغیر میں داخل ہونے کے لیے درہ خیبر پہنچ گیا۔ نادر شاہ کے ہندوستان پر حملہ آور ہونے اور دہلی کے قتل عام کے سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ یہ یلغار مغل امراء کی شامت اعمال کا نتیجہ تھی۔ ایرانی و ترک اور شیعہ و سنی چپکلش نے محمد شاہ کی رنگینیوں کے ساتھ مل کر سلطنت مغلیہ کو تباہ کر دیا تھا۔ ایسے میں نادر شاہ خدا کے عذاب کی صورت میں ہندوستان میں داخل ہو گیا۔ امراء کی باہمی رقابت اس درجے پر پہنچ گئی تھی کہ انہیں ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی فکر میں مرکزیت کے کمزور ہو جانے کا بھی خیال نہیں رہا۔ یہ قصہ شروع ہوتا ہے امیر المرا، سپہ سالار اعظم خان اور صوبیدار سعادت خان کی باہمی چپکلش سے۔ کہا جاتا ہے کہ سعادت خان جو محمد شاہ رنگیلا کا قابل اعتماد امیر تھا، نسلاً ایرانی تھا اور مغل سلطنت کی کمزوری دیکھ کر اس نے باقاعدہ نادر شاہ کو خط لکھ کر ہندوستان پر حملہ آور ہونے پر اکسایا تھا، مگر اس بات کا کوئی ثبوت تاریخ میں نہیں ملتا۔ سعادت خان اور خان دوراں کے درمیان نسلی اور عقائد کے اعتبار سے تعصب بہرحال موجود تھا۔ دوسری طرف نادر شاہ درہ خیبر کو عبور کر کے پشاور پر حملہ آور ہو گیا۔ پشاور میں لوٹ مار کر کے وہ لاہور کی طرف بڑھا
اور لاہور کے مغل صوبے دار زکریا خان کی فوج کو تباہ کر کے دلی کی طرف عازم سفر ہوا۔ کہا جاتا ہے کہ جب نادر شاہ طوفانی انداز میں کابل اور جلال آباد فتح کرتا آگے بڑھ رہا تھا اور دہلی کے دربار میں محمد شاہ رنگیلا کی توجہ اس فوری خطرے کی طرف دلائی گئی تو اس نے بے توجہی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا، ہنوز دلی دور است۔ یہاں تک کہ جب نادر شاہ لاہور فتح کر چکا تو بھی محمد شاہ رنگیلا کا جواب یہی تھا، ہنوز دلی دور است۔ تو دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ مزید اس جیسی علمی ویڈیوز دیکھنے کے لیے کر لیں ہمارا چینل علم کی لائبریری سبسکرائب اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ رہتے رہیں آپ باخبر ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سے۔